everyone, it's me Quratul Ainza and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Ainza. आप तमाम लोगों के इसरार पर दोबारा मैं आ चुकी हूँ और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। बहुत सारे लोगों को मज़ा आ रहा था मेरी वीडियोस देखकर और मुझे कमेंट्स पे कमेंट्स आ रहे थे, आप कहाँ गायब हो गई हैं, आप ठीक हैं, आपकी तबीयत ठीक है, कोई मसला तो नहीं हो गया एंड ऑल दैट। तो कोई मसला नहीं हुआ, बसंत था, आपको पता है हम लाहौर में रहते हैं तो लाहौरी जो है वो बसंत को बहुत अच्छे तरीके से मनाते हैं। तो मैंने अपनी सारी जो शूट्स थी, ऑफिस वगैरह की तरफ से भी जो कोलैबोरेशन वीडियोस थी और भी बहुत सारी चीज़ें थी, वो सारी की सारी मैंने कैंसिल कर दी जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि मैं अपनी फैमिली के साथ, अपने ससुराल वालों के साथ, अपने घर वालों के साथ जो है वो बसंत मनाऊँ। और बहुत ज़बरदस्त किस्म की बसंत मनाई गई है। थोड़ी बहुत वीडियोस आपने टिकटॉक पे देखी होंगी या इधर उधर देखी होंगी, लेकिन जो ये है कि भाई बहुत मज़ा आया। लोग अपने मोबाइलों से हटकर लोगों को एक एक्टिविटी मिली। मैंने तो फर्स्ट टाइम, हम जिस घर में रहते हैं, मैंने फर्स्ट टाइम देखा कि आजू बाजू इधर उधर कौन कौन रह रहा है, ठीक है। हर किसी के साथ खाना शेयर हो रहा था, हर एक के साथ जो है वो गपशप लगाई जा रही थी। तो बहुत ज़बरदस्त जो है ना ये वाला इवेंट रहा और मैं चाहती हूँ कि ऐसे इवेंट होने चाहिए ताकि लोगों को एक दूसरे की अहमियत का पता चले, लोगों में प्यार मोहब्बत भाईचारा जो है वो कायम रहे, ठीक है। तो इसका जो क्रेडिट जाता है वो मरियम नवाज़ साहिबा को जाता है और बहुत अच्छा जो है वो इवेंट रहा। रही बात व्लॉग्स के हवाले से, तो आपको जैसे कि पता है कि मेरा व्लॉग, मेरा जो है वो क्या कहते हैं शौक़ है, वो मेरे इधर उधर रिश्तेदारों का शौक़ नहीं है और मैं नहीं चाहती कि मैं ज़बरदस्ती उनको अपने व्लॉग में लेकर आऊँ। वरना बसंत इतनी अच्छी गुजरी घर वालों की, मतलब ससुराल वालों के साथ, कि मैं चाहती थी मैं व्लॉग बनाऊँ बट वो नहीं चाहते, इसलिए फिर मैं व्लॉग बना नहीं सकती और उनकी रजामंदी होगी तो फिर बंदा उनको लेकर आता है। रही बात जो है रजब के हवाले से टॉपिक की, उसके बारे में बात करेंगे। थंबनेल आपने देख लिया है, बहुत सारे लोग कह रहे थे गायब हो गई हैं एंड ऑल दैट, तो मैं कहीं गायब नहीं हुई हूँ, बस थोड़ा मसरूफ़ थी। लेकिन आप लोगों की मोहब्बत का शुक्रिया, आप लोगों के मैसेजेस का शुक्रिया कि आप लोगों ने मैसेजेस किए जिसकी वजह से मैं दोबारा यहाँ पर आई हूँ। अच्छा जी, अगर मुझे पैसों का शौक़ होता या किसी को गंदा करके, ज़लील करके मैंने पैसे कमाने होते तो वो बहुत पहले मैं कमा चुकी होती या बहुत पहले जो है इन तमाम चीज़ों को जो है वो देख कर बैठी होती, बट ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि मैं अपनी तरफ से झूठ सच लगाने से बेहतर है कि बंदा चुप रहे और उस टॉपिक पे बात ही ना करे जिस टॉपिक पे आपने बात कर रहे हैं। अब चूँकि मौका भी है और दस्तूर भी है तो उस हवाले से बात होगी। थंबनेल आपने देख लिया है कि ईमान जो है वो घर जाना चाहती है बट उधर से कोई जा नहीं रहा ईमान को बुलाने के लिए। यानी कि पहले तशरीफ़ का टोकरा ईमान के घर लेके जाएंगे, ईमान को जो है प्रोटोकॉल देंगे, फिर ईमान जो है वो घर आएगी, अपने ससुराल आएगी। अच्छा, यहाँ पर ना अब आप लोगों ने मुझे नहीं कहना कि ईमान जो है वो बिल्कुल ठीक है और आप ईमान के ख़िलाफ़ हैं तो ये है वो है। भाई हमेशा ससुराल वाले गंदे होते हैं, हमेशा ससुराल वाले ही बुरे होते हैं, हमेशा आपका खामद ही बुरा होता है। मतलब मैं एक औरत होकर आप तमाम लोगों को ये कह रही हूँ, एक मीडिया पर्सनालिटी होकर आप तमाम लोगों को कह रही हूँ कि हमेशा ससुराल वाले गंदे नहीं होते, हमेशा जो है आपका शौहर गंदा नहीं होता। नो डाउट उसका पास जैसा रहा, उसने आप तमाम लोगों को बताया, उसने सबके सामने माफ़ी मांगी, उसने अपनी बेगम के सामने माफ़ी मांगी, ठीक है, उसकी गलती थी। अब यहाँ पर बेगम की गलती है कि वो उस घर में जा ही नहीं रही, ठीक है। वो उस घर से अपने मायके में अपनी मर्जी से गई थी, तो उसको चाहिए कि वो अपनी मर्जी से इधर आ जाए। अब जो है बहुत ज़्यादा ईमान को सोशल मीडिया पे एक्टिव देखा जा रहा है, जिसमें इंस्टाग्राम पेज आ जाता है। ईमान कुछ ही दिनों के बाद अपना यूट्यूब चैनल भी बना लेगी, ठीक है, और कुछ ही दिनों के बाद वो आपको लोगों के साथ कोलैबोरेशन करती हुई भी नज़र आएगी, ठीक है। ये सब किसकी वजह से है? ये सब रजब की वजह से है, रजब की फ़ेम की वजह से है। रजब के फ़ेम की वजह से ईमान को फ़ेम मिला और उसकी जो इंस्टाग्राम की रीच है वो आगे तक गई, ठीक है। ये तो आप तमाम लोग बात मानने से इनकार तो नहीं कर सकते। अब यहाँ पर बात आ जाती है ईमान के सोशल मीडिया पे आने की। ईमान साहिबा, मैं आपसे ये बात करना चाहती हूँ कि आप अपने ससुराल वालों को मना करती हैं कि ईमान को मुझे सोशल मीडिया पे ना लाया जाए, है, और आप अपना पकोड़े जैसा नाक लेकर आप जो है सोशल मीडिया पे आ जाती हैं। आई एम सो सॉरी, मुझे उस औरत पे इतना गुस्सा चढ़ रहा है, इतना गुस्सा चढ़ रहा है कि मैं क्या कहूँ।
کہ آپ نے اپنے سسرال والوں کو منع کیا کہ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہم جو ہے وہ سوشل میڈیا پر نہیں آنا چاہتے. ماں جی آپ کو پتہ ہے بچہ جو ہے وہ پری میچور پیدا ہوا, آپ میں اپنے بچے کو اوپر نظر نہیں لگا سکتی, تو یہ ہے وہ ہے. پھر بھی آپ اس کے ہاتھ پاؤں جو ہے اس کو فیس کے اوپر ہاتھ رکھ کے آپ سوشل میڈیا پہ اس کی پکچرز لگا رہی ہیں, ٹھیک ہے. پھر آپ لوگوں کے ساتھ کولیبوریشن بھی کر رہی ہیں پیمنٹ لے کر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ, اب لوگوں نے پوچھا آپ سے کہ آپ اپنے سسرال کب جائیں گے, آپ نے کہا جب وہ لینے آئیں گے. بھائی آپ اتنی بڑی جو ہے وہ بن گئی ہیں کہ لوگ آپ کو, سسرال والے آپ کو لینے آئیں گے. ایسی ہی عورتیں ہوتی ہیں جو کہ گھر میں کلیش ڈالتی ہیں, گھر والوں کا جینا محال کر دیتی ہیں, اور اپنے طریقے سے خاوند کو, اپنے گھر والوں کو, اپنے سسرال والوں کو چلانے کی کوشش کرتی ہیں. اور وہ بظاہر شکل سے بہت معصوم دکھتی ہیں کہ ہم تو بہت معصوم ہیں, ہم پہ بہت ظلم ہوا ہے. اسی کے بندے کے جو کہ آپ کا شوہر ہے, اسی کے بندے کے پیسوں کے آئی فون سے آپ جو ہے ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہیں, فلیکس مارتی ہوئی آئی فون کا نظر آ رہی ہوتی ہیں. آپ کو شرم نہیں آ رہی؟ ماں کو جو ہے, ماں بھی ایک ساس نہیں ہے, وہ بھی ایک ماں ہے, ٹھیک ہے. وہ بھی آپ کے ہسبینڈ کی ماں ہے, اس کی بھی قدر کرنی چاہیے, اس کی بھی عزت کرنی چاہیے. اگر وہ ناراض ہے تو اس کو منانا چاہیے. اگر وہ جو ہے آپ کی کسی بات سے خفا ہے یا کوئی مسئلہ ہے, آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر سارٹ آؤٹ کریں. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایمان جو ہے وہ بہت ہی شاطر لڑکی ہے, ٹھیک ہے. بیٹا پیدا ہوا ہے تو بیٹا جو ہے آپ کا کلے کا نہیں, بیٹا پیدا ہوا, پوری دنیا میں ہر ایک کے بیٹے پیدا ہوتے ہیں, ہاں, لیکن وہ مطلب وہ کیسے نکلتے ہیں, آپ ان کی کیسی تربیت کرتی ہیں, یہ ماں کے اوپر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے پورا کا پورا. سو یہاں پر جو ایمان ہے وہ اپنے سسرال میں اب ڈنکے کی چوٹ پر جانا چاہتی ہے کہ سسرال والے اس کو ویلکم کرے, اس کو پھر جو ہے پھولوں کے ہار پہنائے. ایمان کو نا اصل میں عادت ہو گئی ہے پروٹوکول کی, ایمان کو عادت ہو گئی ہے اس کے اوپر پھول پھینکے جائے, اس کو ویلکم کیا جائے, اس کو پروٹوکول دیا جائے. ایمان کو عادت ہو گیا اور وہ جانا چاہتی ہے واپس. وہاں پہ بڑی عیاشی تھی اس کے گھر میں, سسرال میں. یہاں پر تو اتنا گھر سے باہر نکلنا نہیں ہوتا. اچھا کیا ہے کہ جو رجب نے نا اپنا مطلب اپنا ہاتھ جو ہے وہ تھوڑا سا پیچھے کھینچ لیا. بہت ہو گیا, بہت پیسے دے دیے, بہت تمام چیزیں ہو گئیں, بہت عیاشی مار لی ایمان کی. ایمان کو نا اس کا دکھانا چاہیے تھا کہ بھائی باپ ہی سب کچھ کرتا ہے, اور جب باپ نہیں کر رہا ہوتا نا تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر وہ عورت جو ہے وہ پھر ادھر ادھر جو ہے وہ دھکے کھا رہی ہوتی ہے, ادھر ادھر جو ہے وہ پھر چیزوں کے لیے پٹ رہی ہوتی ہے. تو یہ تمام چیزیں اب ایمان جو ہے وہ کولیبوریشن ویڈیوز میں بھی آئے گی, ایمان جو ہے وہ ڈیفرنٹ سیلونز میں آپ کو کولیبوریشن کرتی ہوئی نظر آئے گی, ایمان جو ہے اپنا انسٹاگرام ایکٹیو کرتے ہوئے نظر آئے گی. یہ تمام چیزیں ہیں. اور اب اس کو ہو گیا ہے شوق, ٹھیک ہے. انسٹاگرام, ٹک ٹاک ایک ایسی لت ہے جو آپ کو لگ جائے نا تو پھر آپ کو شوق ہو جاتا ہے کہ یار اچھا اس میں سے پیسے آ رہے ہیں, چلو ٹھیک ہے ہم دوبارہ ویڈیو بناتے ہیں, اچھا اس میں سے پیسے آ رہے ہیں, دوبارہ ویڈیو بناتے ہیں. یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. ایمان کو اب ہو گئی ہے لت. ایمان اپنے پاؤں پہ اب کھڑا ہونا چاہتی ہے, ٹھیک ہے. اپنی سسرال والوں کو اور جو ہے اپنے ہسبینڈ کو ڈی گریڈ کرنا چاہتی ہے, اور وہ کر رہی ہے. اب اور زیادہ تب چڑھ رہی ہے ایمان کے سسرال والوں کو کہ بھئی یہ بندی تو ہمیں منع کر رہی تھی کہ میری ویڈیو نہ آئے, میرے بچے کی ویڈیو نہ آئے, ہمیں نظر لگ جاتی ہے, اور یہی اب دوبارہ انسٹاگرام پہ آ رہی ہے, اپنی روٹین بتا رہی ہے, ایسے ایسے کر کے بتا رہی ہے کہ بھئی ہاں میں بہت کول ہوں, تو میں بہت زیادہ وہ ہوں. ایمان صاحبہ, آپ آج کل کی جو لڑکیاں ہیں نا, میں ان کو سمجھتی ہوں کہ وہ بندر کی طرح نچانا چاہتی ہیں اپنے سسرال والوں کو اور اپنے شوہر کو, ٹھیک ہے. لیکن شکر ہے اللہ کا آپ کو آپ کے ایسے سسرال والے ٹکرے ہیں جو کہ آپ کی رگ رگ سے واقف ہیں. شکر ہے ان کا کہ وہ پاگل نہیں بن رہے ہیں. تو بھئی یہاں پر کرتے ہیں اپنے ولاگ کا دی اینڈ. اور آپ لوگوں نے مجھے جو ہے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتانا ہے کہ کیا میں ٹھیک کہہ رہی ہوں یا میں غلط کہہ رہی ہوں, ٹھیک ہے. ایمان پہلے تو بڑا شائع تھی, پہلے تو بالکل ولاگ میں نہیں آتی تھی, ٹھیک ہے. اب اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ چل مچی ہوئی ہے کہ میں نے ولاگ بھی بنانے ہیں, اور میں نے جو ہے انسٹاگرام پیج پہ بھی اپنے آپ کو ایکٹیو کرنا ہے تاکہ کولیبوریشن ویڈیوز ہمیں ملتی رہیں, اور لوگوں کو بھی یہ اویئرنیس ہوتی رہے کہ ہم کہاں ہیں, کیا کر رہی ہوں میں, اور کس طرح سے میرے سسرال والے مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں, زیادتی کر رہے ہیں, مجھے اپنے گھر بلا نہیں رہے ہیں, اور میں جانا چاہتی ہوں بٹ میں ان کا ویٹ کر رہی ہوں جب وہ لینے آ جائیں گے.
میں تو کہتی ہوں کہ نہ ہی جاؤ رجب، اور رجب کے گھر والے نہ ہی جائیں اس کو لینے کے لیے، اس کو صحیح چل مچی ہوئی ہے. تو یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. اللہ حافظ.